मैं पास्टर फवाद उर्दू सोहार चर्च और अपने तमाम साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत पल के लिए, इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें अता किया था कि हम एक दफ़ा फिर वहाँ मिलकर खुदावंद के कलाम की अजीम सच्चाइयों की तरफ बढ़े। आमीन। अजीजों, मैं चाहूँगा कि आज मेरे साथ निकालिए पहला सलातीन उसका 19वां बाब। पहला सलातीन 19वां बाब 3री आयत से लेकर 13वीं आयत तक, 3री आयत से 13वीं आयत तक हम इस पैसेज को पढ़ेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, जब उसने ये देखा तो उठकर अपनी जान बचाने को भागा। ये एलिया की बात हो रही है। और बेरशबा में जो यहूदा का है आया और अपने खादम को वहीं छोड़ा और खुद एक दिन की मंजिल दश्त में निकल गया और झाओ के एक पेड़ के नीचे आकर बैठा और अपने लिए मौत मांगी और कहा कि बस है, अब तो आए खुदावंद मेरी जान को ले ले, क्योंकि मैं अपने बाप दादा से बेहतर नहीं हूं। और वो झाओ के एक पेड़ के नीचे लेटा और सो गया। और देखो, एक फरिश्ता ने उसे छुआ और उससे कहा, उठ और खा। उसने जो निगाह की तो क्या देखा कि उसके सरहाने अंगारों पर पकी हुई एक रोटी और पानी की एक सुराही धरी है। सो वो खा पी कर फिर लेट गया। और खुदावंद का फरिश्ता दोबारा फिर आया और उसे छुआ और कहा, उठ और खा कि ये सफर तेरे लिए बहुत बड़ा है। सो उसने उठकर खाया पिया और उस खाने की कुव्वत से 40 दिन और 40 रात चलकर खुदा के पहाड़ खूरब तक गया। वहां एक गार में जाकर टिक गया। और देखो, खुदावंद का ये कलाम उस पर नाजिल हुआ, ऐ एलिया, तू यहां क्या करता है? उसने कहा, खुदावंद लश्करों के खुदा के लिए मुझे गैरत आई, क्योंकि बनी इस्राएल ने तेरे अहद को तर्क किया और तेरे मज़हबों को ढा दिया और तेरे नबियों को तलवार से कत्ल किया और एक मैं ही अकेला बचा हूं, सो मेरी जान लेने के दर पे है। उसने कहा, बाहर निकल और पहाड़ पर खुदावंद के हुजूर खड़ा हो। और देखो, खुदावंद गुजरा और एक बड़ी तुंद आंधी ने खुदावंद के आगे पहाड़ों को चीर डाला और चट्टानों के टुकड़े टुकड़े कर दिए। पर खुदावंद आंधी में नहीं था। और आंधी के बाद जलजला आया, पर खुदावंद जलजला में नहीं था। और जलजला के बाद आग आई, पर खुदावंद आग में भी नहीं था। और आग के बाद एक दबी हुई हल्की आवाज आई। उसको सुनकर एलिया ने अपना मुंह अपनी चादर से लपेट लिया और बाहर निकलकर उस गार के मुंह पर खड़ा हुआ। और देखो, उसे ये आवाज आई कि ऐ एलिया, तू यहां क्या करता है? खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। अज़ीज़ों, इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम की तरफ बढ़े, मैं चाहता हूं कि आइए हम अपने सर को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को खुदावंद की आवाज सुनने के लिए तैयार करें। हालेलुया जीसस। ए आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इस पल के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं, आपके नाम को मुबारक कहते हैं खुदावंद, क्योंकि आपने हमें ये मौका बख्शा कि हम वहां मिलकर एक दफा फिर आपके कलाम की सच्चाइयों की तरफ कदम बढ़ाएं ताकि आपकी पहचान में बढ़ सके। खुदावंद यीशु जी, हम मिन्नत करते हैं कि अपने कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को बड़ी तकवीत दीजिए, मजबूती दीजिए, दलेरी अता कीजिए। तमाम जाने जो इस आवाज को सुनती हैं, आपके कलाम के वसीला से कुव्वत पाए, जोर हासिल करें। अपने बच्चों को छुइए, बड़ी बरकत अनायत फरमाइए। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अजीजों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने कैरेक्टर ऑफ एलिजा, एलिया की जिंदगी पे एक सरमन सीरीज स्टार्ट की है। अपने पिछले लेक्चर्स में, अपने पिछले सरमन्स में हमने उन बातों पे गौर किया कि किस तरह से खुदावंद ने अपने बंदा एलिया को चलाक के परदेशियों में से उठाया, उसे खड़ा किया, उसे मजबूत किया, उसे कलाम बख्शा
اس نے ہاتھ میں وقت کے سامنے بڑی دلیری سے خداوند کے میسج کو کنڈکٹ کیا، خداوند کے نام کی گواہی دی۔ کس طرح سے خداوند نے اپنے بندہ کو اپنے زور بازو سے استعمال کیا اور اپنی قدرت اور اپنے جلال کو اپنے بندہ ایلیا کے وسیلہ سے لوگوں پر ظاہر کیا۔ ہماری ملاقات جب مرد خدا ایلیا سے ہوتی ہے، پہلا سلاطین 17 چیپٹر سے لے کے 18 چیپٹر تک مسلسل زبردست معجزات کا ایک سلسلہ چل پڑتا ہے۔ ایلیا نے کلام کیا کہ 3.5 سال تک مینہ نہیں برسے گا، آسمان بند ہو گیا۔ خداوند نے ایلیا کو حکم دیا کوریت کے نالے پر چلا جا، میں وہاں پر تیری ساری ضرورتوں کو پورا کروں گا۔ کوریت کے نالے سے خداوند نے اپنے بندہ کو اٹھایا تو سارپت کی بیوہ کے پاس بھیجا۔ جب سارپت کی بیوہ سے خداوند نے اپنے بندہ کو بلایا تو کوہ کرمل پہ خداوند نے اس کے وسیلہ سے اپنی قدرت، اپنے جلال کو ظاہر کیا۔ ایلیا مرد خدا جس کے وسیلہ سے خداوند نے اپنی قدرت، اپنے جلال کو ظاہر کیا، لوگ ایلیا کے نام سے ڈرنے لگے۔ لوگوں کے دلوں میں اس شخص کا خوف طاری ہونا شروع ہو گیا، کیونکہ یہ مرد خدا ایسا زبردست خداوند کا سورما تھا کہ لوگ اس کے نام سے ڈرتے تھے۔ نہ صرف عام لوگ بلکہ صاحب اختیار بھی اس کے نام سے ڈرنے لگے تھے۔ لیکن جب ہم 19ویں چیپٹر میں آتے ہیں، 19ویں چیپٹر میں ہمیں صورتحال پہلے سے کچھ منفرد دکھائی دیتی ہے۔ ہم جب 19ویں چیپٹر میں مرد خدا ایلیا سے ملاقات کرتے ہیں تو یہاں پر ایلیا ہمیں ڈپریشن کا شکار دکھائی دیتا ہے۔ He was depressed and he was hopeless۔ ڈپریشن ایک ایسی کنڈیشن کا نام ہے جو ہر خطے، ہر قوم، ہر نسل کا ہر انسان کبھی نہ کبھی اپنی لائف میں فیس کرتا ہے۔ میڈیکل سائنس کی روح سے دیکھیں تو وہ ڈپریشن کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ کسی خاص سچویشن، کسی خاص صورتحال، کسی خاص موقع کے وقت انسان کا دماغ خاص قسم کے کیمیکلز کو ریلیز کرتا ہے، اور اس کیمیکل کے ریلیز ہو جانے سے انسانی باڈی، انسانی جسم جو ہے وہ ریئیکٹ کرتا ہے اور انسان سستی محسوس کرنی شروع کر دیتا ہے۔ اگر یہ کیمیکل جو انسانی دماغ ریلیز کرتا ہے اس کے اندر بیلنس قائم نہ رہے، اس کے اندر توازن قائم نہ رہے تو پرابلمز ہو سکتی ہے۔ ایسے شخص کو میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ڈاکٹرز تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ سچویشن 1 ہفتہ سے زیادہ طول پکڑ لے تو ایسے شخص کو بھی میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ڈپریشن اٹس اے نیچرل پروسیس۔ ایک خاص موقع، ایک خاص وقت پر انسان کا دماغ خاص قسم کے کیمیکل کو ریلیز کرتا ہے۔ اٹس اے نیچرل پروسیس، لیکن اگر اس کے اندر توازن قائم نہ رہے تو نقصان ہو سکتا ہے، انسان دماغی مریض بن سکتا ہے۔ مختلف سائنس ہیں، ڈیفرنٹ سائنس ہے جسے یہ پتا چل سکتا ہے کہ یہ شخص ڈپریشن میں ہے، یہ شخص ڈپریشن میں سے گزر رہا ہے۔ رات کو نیند نہ آئے تو سمجھ جائیے کہ وہ شخص ڈپریشن میں ہے۔ ارے وہ جس کا وزن کم ہونا شروع ہو جائے سمجھ جائیے کہ وہ شخص کسی نہ کسی ڈپریشن میں ہے۔ بے وجہ خوف گھیرے رکھے یا خودکشی کرنے کا من کرے تو سمجھ جائیے کہ ایسا شخص ڈپریشن کا شکار ہے۔ وہ شخص جو اپنے آپ کو سوسائٹی سے، فیلوشپ سے کاٹ لے، جس کو بھوک کا احساس نہ ہو، ارے ایسا شخص ڈپریشن کا شکار ہے۔ اور ہماری جب ملاقات ایلیا سے ہوتی ہے تو ایلیا بھی کچھ ایسی ہی صورتحال سے دوچار تھا۔ ایلیا بھی ہمیں ڈپریس نظر آتا ہے، وہ ڈپریشن میں دکھائی دیتا ہے۔ ہم جب 19ویں باب کی ان آیات پر غور کرتے ہیں تو 3 ایسی باتیں ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا پوائنٹ امپریشن، دوسرا پوائنٹ ڈپریشن، اور تیسرا پوائنٹ ریئیکشن۔ ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے امپریشن۔ مرد خدا ایلیا خداوند کا بندہ جسے خداوند نے اپنی قوت، اپنی قدرت، اپنے جلال کے لیے بھرپور طریقے سے استعمال کیا۔ اس شخص نے بڑی دلیری سے حاکم وقت کی حضوری میں کھڑے ہو کر خداوند کی گواہی دی، خداوند کا میسج کنڈکٹ کیا۔ میسج یہ تھا کہ 3.5 سال تک روئے زمین پر مینہ نہیں برسے گا۔ یہ میسج اس لیے دیا گیا کیونکہ
बाल की परस्तिश करने वाले बाल के पुजारियों का अकीदा ये था, कॉन्सेप्ट ये था कि हवाओं, बादलों और बिजली और बारिश का खुदा बाल है। तो इसका मतलब एलिया ना सिर्फ हाथ में वक्त को बल्कि उनके अकीदे, उनके खुदा बाल को भी चैलेंज कर रहा था। अगर तुम्हारे मुताबिक आसमान से मींह बरसाने वाली जात बाल है, तो मुझे मेरे खुदा ने ये हुक्म देके भेजा कि 3.5 साल तक जमीन पर मींह ना बरसेगा। तो फिर साबित हो जाए कि तुम्हारा खुदा बाल जिंदा खुदा है या मेरा खुदा यहोवा जिंदा खुदा है। तो लगता लोगों ने बड़ा इजी लिया। मुमकिन है उसके ऊपर हंसे भी हो, उसके ऊपर टॉन्ट भी किया हो, लेकिन खुदा ने एलिया से फौरन कलाम किया, लीव द प्लेस, मूव, अपनी लोकेशन चेंज कर। एलिया वहां से चला गया। लोगों ने इसकी बात को लाइट लिया और 1 दिन, 2 दिन, हफ्ता, 2 हफ्ते, 1 महीना, 2 महीने, अब एलिया की बातें याद आनी शुरू हो गई। अब एलिया की तलाश शुरू हो गई। अरे जगह जगह एलिया के पोस्टर्स छप गए, लोग जगह जगह पर एलिया की बातें करने लगे। व्हाट इंप्रेशन! एलिया मर्द खुदा ने एक जबरदस्त इंप्रेशन ना सिर्फ हाथ में वक्त के सामने बल्कि बनी इस्राएल कौम के सामने भी छोड़ा। अरे लोग एलिया के पैगाम को याद करने लगे, लोग उसकी की गई नबूवत को याद करने लगे। जगह जगह गलियों में, चुराहों में, ऑफिस में, घरों में एलिया को याद किया जाने लगा, उसकी बात को याद किया जाने लगा। लोगों की डिस्कशंस में एलिया सरे फहरिस्त था, लोग उसकी बातें करते थे, लोगों ने उसको याद करना शुरू कर दिया। व्हाट इंप्रेशन! एलिया ने एक जबरदस्त किस्म का तासुर लोगों के दिलो दिमाग पर छोड़ दिया। ये शख्स लोगों की गुफ्तगू का मरकज बन गया। आते जाते, उठते बैठते, गलियों में, चुराहों में एलिया की बातें होने लगी। He became a famous personality. एलिया मशहूर हो गया। अरे उसकी शोहरत बढ़ गई। लोग गली गली, कुचों कुचों में उसका नाम लेते, उसका जिक्र करते। It was an amazing impression. खुदावंद जब किसी के ऊपर अपना हाथ रखता है, अरे उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल जाती है। एलिया कौन था? Nobody knows. अरे कोई एलिया से वाकिफ नहीं था, कोई एलिया को जानता नहीं था। लेकिन जिस दिन खुदा ने अपना हाथ मरने खुदा पे रखा, अरे लोगों की जुबान पर एलिया का नाम, क्योंकि एलिया के वसीला से खुदा ने अपनी कुदरत, अपने जलाल को जाहिर किया। लोगों की गुफ्तगू का मरकज एलिया था। खुदावंद जिसके ऊपर हाथ रख देता है, अरे वो शख्सियत लोगों की गुफ्तगू का मरकज बन जाती है। लेकिन एक बात निहायत ही अफसोसनाक है, जितना जिक्र लोग एलिया का करते थे, कभी इतना जिक्र खुदावंद का करते तो हालात ही कुछ और होते। खुदावंद तो एक आम से इंसान पर जब अपना हाथ रखता उसे मर्द खुदा बना देता, लेकिन इंसान उस मर्द खुदा को लेते और फिर सुपरस्टार बना देते हैं। इज्जत देना, ऑनर देना, अरे ये अच्छी बात है। खुदावंद का कलाम ये कहता है कि खुदावंद के खादम तुम्हारे दरमियान में इज्जत के लायक समझे जाए, उन्हें ऑनर देना अच्छी बात है। लेकिन खुदावंद के खादमों की वर्शिप करना, दैट इज नॉट फेयर। अरे ये अच्छा नहीं है। जब इंसानों को अपना रोल मॉडल बना लेते हैं, उनकी पैरवी शुरू कर देते हैं, तो एक दिन ठोकर खा जाते हैं। क्योंकि जब वही रोल मॉडल्स आपकी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरते, इंसान टूट जाते, मायूस हो जाते, बेदिल हो जाते, डिस्करेज हो जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि वो लोग, अरे जो इंसानों की बजाय मसीह यीशु नासरी को अपना रोल मॉडल बनाते, अरे वो ना तो कभी डिप्रेस होते, ना कभी मायूस होते और ना ही कभी ठोकर खाते हैं। खुदावंद के खादमों को ऑनर देना, इज्जत देना, ये अच्छी बात है, लेकिन वो वर्शिप के लायक नहीं है। वर्शिप के लायक सिर्फ एक ही जात है, एंड दैट इज जीसस क्राइस्ट। एलिया का इंप्रेशन लोगों पे जबरदस्त था, उसके इंप्रेशन से लोग मुतासिर थे और जगह जगह अब एलिया के नाम के चर्चे होने लगे। पहली बात इंप्रेशन,
दूसरी बात डिप्रेशन। एलिया मर्द खुदा जिसके वसीला से खुदावंद ने अपनी कुदरत अपने जलाल को जाहिर किया, 19वें बाब में एलिया हमें डिप्रेशन में घिरा हुआ नजर आता है। एलिया के एटीट्यूड, उसके बिहेवियर, उसकी बॉडी लैंग्वेज हमें बताती है कि एलिया इज इन डिप्रेशन। एलिया हमें हालात से भागता हुआ, सूरत हाल से मुंह मोड़ता हुआ, हर चीज को अवॉइड करता हुआ नजर आता है। एलिया को जैसे ही पता चला कि इज़बेल मेरे खिलाफ है, मुझे मारना चाहती, जैसे इसने ये वार्निंग, जैसे एलिया को ये वार्निंग रिसीव हुई, सब कुछ छोड़ के भाग गया। अब इस बात पे गौर कीजिए, अगर इज़बेल वाकई एलिया को मारना चाहती थी तो मारने से पहले इसको वार्निंग ना भेजती, बल्कि सीधा सिपाहियों को भेजती कि जहां पर भी नजर है वहीं पे खत्म कर दो। लेकिन इज़बेल ने ऐसा नहीं किया, उसने इसको वार्निंग भेजी क्योंकि वो इसको खौफजदा देखना चाहती थी। और ऐसे ही हुआ, एलिया ने जैसे ही इस धमकी को रिसीव किया, एलिया डर गया, खौफ से भर गया और सब कुछ छोड़ दिया। डिप्रेशन में इंसान जिस तरह से रिएक्ट करता है, एलिया हमें वैसे ही यहां पे नजर आ रहा है। सबसे पहली बात, हंगरी। जिस तरह डिप्रेशन का मरीज डिप्रेशन में घिरने के बाद भूख और प्यास का एहसास नहीं रहता, इंसान अपनी जिस्मानी तरक्की की तरफ तवज्जो नहीं देता, एलिया के साथ भी यहां पर कुछ ऐसा ही था। और खुदावंद अपने बंदा की जिस्मानी हालत से बखूबी वाकिफ था। एलिया भूखा भी था, प्यासा भी था, लेकिन उसके बावजूद कलाम में लिखा हुआ है कि जाओ के पेट के नीचे थक के तो सो गया। खुदावंद ने अपना फरिश्ता भेजा, खुदावंद ने वहां पर इसको खुराक मुहैया की, पानी मुहैया किया, क्योंकि खुदावंद एलिया की जिस्मानी हालत से बखूबी वाकिफ था। खुदावंद जानता था कि डिप्रेशन की हालत में इंसान अपनी खुराक का ध्यान नहीं रखता, अपने जिस्म का ख्याल नहीं रखता, और एलिया के साथ भी कुछ ऐसा ही था। दूसरी बात, एंग्री। एलिया हमें गुस्से में दिखाई देता है, क्योंकि एलिया यहां पे कहता है कि खुदावंद बनी इस्राएल कौम ने तेरे अहद को तर्क कर दिया और तेरे मज़हबों को ढा दिया। He was an angry man। जिस तरह से डिप्रेशन का पेशेंट हर वक्त चिड़चिड़ा, कंप्लेन्स करता, शिकायतें करता हुआ और गुस्से में दिखाई देता है, एलिया की बॉडी लैंग्वेज भी यहां पर हमें कुछ ऐसी ही नजर आती है। और ऐसे पेशेंट को फेलोशिप की जरूरत होती है, ऐसे पेशेंट को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। इसलिए खुदावंद जो कि एलिया की सूरत हाल से, उसकी डिप्रेस सिचुएशन से वाकिफ था, खुदावंद ने इसकी फेलोशिप के लिए फरिश्ते को भेज दिया। खुदावंद ने इसको खुराक मुहैया की, खुदावंद ने इसको फेलोशिप मुहैया की। और तीसरी बात, ही वॉज टायर्ड। अच्छा, ये फेलोशिप तो इसने छोड़ी नहीं, लेकिन ये थक कर टूट चुका था। इस सारे प्रोसीजर में, सारी भागदौड़ में आपको कहीं पे भी एलिया दुआ करता हुआ नजर नहीं आएगा, आपको कहीं पे भी एलिया खुदावंद के हुजूर में झुका हुआ नजर नहीं आएगा। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि इसने अपने खादम को बेरसबा में छोड़ा, उसको वहां पे छोड़ा, खुद वहां से भाग गया, क्योंकि एलिया ने अपने आप को फेलोशिप से काट लिया। और हर वो शख्स जो डिप्रेशन का शिकार होता है, उसके साथ भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल होती है। अरे डिप्रेशन का पेशेंट अपने आप को फेलोशिप से काटता, अपने आप को तन तनहा कर लेता है, लेकिन खुदावंद यहां पर एलिया की सूरत हाल से अच्छी तरह वाकिफ थे। एलिया भूखा था, खुदावंद ने इसको खाना मुहैया किया। एलिया गुस्से में था, अकेला था, खुदावंद ने इसको फेलोशिप मुहैया की। और अकेला एलिया थका हुआ था। खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ कि ये बेरसबा से निकला, इसके सामने कोई विजन नहीं था, कोई टारगेट नहीं था, मैंने कहां पे जाना है। ये घूमता फिरता चलता रहा, और जब थक गया, सामने एक पेड़ देखा, उसकी छांव के नीचे जाके लेटा और सो गया। अरे ऐसे ही हाल होता है हर शख्स के साथ, अपने आप को अकेला कर लेता है, फेलोशिप से काट लेता है। अरे ऐसी सूरत हाल में इंसान दुनिया में यूं ही दंदनाता फिरता, सामने कोई टारगेट, कोई मिशन नहीं रहता। और एक वो वक्त आता जब थक के, हार के, चूर होके, मदहोश होके इंसान गिर जाता है। अरे ये मुमकिन है कि शायद एलिया की तरह, इस मर्द खुदा की तरह आप भी किसी ऐसी ही सूरत हाल से दो चार हो। शायद आप भी अपने आप को तन्हा और अकेला महसूस करते हो। शायद आप भी अपने आप को डिप्रेशन में घिरे हुए पाते हो। लेकिन
کے لیے فیلوشپس ارینج کرتا ہے، ارے جو آپ کے کھانے پینے اور جسمانی حالت کی فکر میں رہتا ہے، اور اس کا نام یہوہ یری ہے۔ خداوند نے ایلیا کو خوراک مہیا کی، اس کو فیلوشپ دی، کہ خداوند جانتا تھا کہ ڈپریشن کے پیشنٹ کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، ڈپریشن کے پیشنٹ کو کاؤنسلنگ کی ضرورت تھی، خداوند نے ایلیا سے کلام کیا۔ ڈپریشن کے پیشنٹ کو فیلوشپ کی ضرورت تھی، خداوند نے فرشتہ بھیج دیا۔ ڈپریشن کے پیشنٹ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی جسمانی حالت کی فکر کرے، اس کا خیال رکھے، خداوند نے اپنے بندہ کے لیے خوراک مہیا کی۔ ڈپریشن کے پیشنٹ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ نارمل ہو، اس کا غصہ ٹھنڈا ہو، اس لیے خداوند نے ایلیا کی پوری بات سنی تاکہ اس کے اندر کا سارا غبار نکل جائے۔ خداوند اچھی طرح جانتا تھا کہ ایک ڈپریس انسان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، اور یہاں پر ایلیا ہمیں جو کہ ڈپریشن میں دکھائی دیتا تھا، خداوند نے اس کو اسائنمنٹ دی کہ پہاڑ پر جا، ہورب کے پہاڑ کی طرف یہ چل پڑا۔ پہلی بات امپریشن، دوسری بات ڈپریشن، اور تیسری بات ریئیکشن۔ ہم جب 11ویں 12ویں 13ویں آیت کی طرف بڑھتے ہیں تو وہاں پر خداوند ایلیا کے اوپر اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے چند ایک عجیب نشان دکھا کر، کیونکہ خداوند اچھی طرح جانتا تھا کہ روٹس کیا ہیں، کس سبب سے ایلیا ڈپریشن کا شکار ہوا۔ ساری صورتحال پہ غور کیجئے گا۔ اب یہاں پر خداوند ایلیا کا ٹریٹمنٹ کرنے والا ہے۔ خداوند نے ایلیا کو کہا کہ پہاڑ پر چلا جا۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوگا کہ ایلیا غار میں چلا گیا، اور غار میں جا کے چھپ کے بیٹھ گیا اور خداوند کا انتظار کر رہا ہے۔ ایلیا ڈپریشن میں آیا کیوں؟ واٹ واز دا ریزن؟ خداوند چاہتا تھا کہ اب اس کا ٹریٹمنٹ کیا جائے۔ ایلیا نے اپنی خدمت میں خداوند کے کلام کے موافق عمل کیا، اور ایلیا کے وسیلے خداوند نے اپنی قدرت، اپنے جلال کو ظاہر کیا۔ ایلیا کو یہ لگتا تھا کہ جو زبردست کام، جو معجزات خداوند نے ایلیا کے وسیلہ سے ظاہر کیے ہیں، اس کے ہوتے ہوئے اب اس روئے زمین پر، اب اس ملک میں ایک زبردست قسم کا ریوائول آئے گا، ایسا زبردست ریوائول جو ایلیا سے پہلے شاید کبھی نہیں آیا۔ آسمان سے آگ اترتی لوگوں نے دیکھی، آسمان کو بند ہوتے لوگوں نے دیکھا، آسمان سے بھی برستا لوگوں نے دیکھ لیا۔ اب ایک زبردست ریوائول آئے گا، لوگوں کے دل، لوگوں کی سوچیں بدل جائیں گی۔ حاکم وقت اخیب کا دل بدل جائے گا، ایزبل کی سوچ بدل جائے گی۔ لیکن جب ایلیا نے یہ دیکھا، نہ تو اخیب کی سوچ بدلی اور نہ ایزبل کا دل بدلا، ایلیا ڈپریشن کا شکار ہو گیا، کیونکہ ویسا کچھ بھی نہیں ہوا جس کی توقع ایلیا کر رہا تھا۔ ایلیا خود اپنے منہ سے موت مانگ رہا ہے، اور خود اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ میں اپنے بڑے بزرگوں سے بڑھ کر نہیں ہوں۔ اس کی یہ سٹیٹمنٹ اس بات کی طرف اشارہ کہ کہیں نہ کہیں ایلیا کے دل میں یہ تھا کہ اب ایلیا کے وسیلہ سے جو ریوائول آئے گا وہ تو اس کے بڑے بزرگوں کے ہوتے ہوئے بھی نہیں تھا آیا۔ لیکن جب توقعات پوری نہ ہوئی تو ایلیا نے ہار مان لی اور کہا کہ میں اپنے بڑے بزرگوں کی مانند بھی نہیں ہوں، اس سے بہتر تو میں مر ہی جاؤں تو اچھا ہے۔ لیکن بات غور کرنے کی ہے، ایلیا پہلے خود اپنے منہ سے موت مانگ رہا ہے، لیکن جب ایزبل نے اس کو موت کی دھمکی دی تب یہ فٹافٹ بھاگ گیا۔ بھئی اگر آپ کو موت ہی چاہیے تو پھر وہیں پہ رہتے۔ لیکن جب یہ خداوند سے کلام کر رہا تو خداوند کو کہتا کہ اس سے بہتر تو میں مار ہی جاؤں، ارے اس سے بہتر تو مجھے موت ہی آ جائے۔ خداوند نے کہا اوکے ٹھیک ہے۔ خداوند نے اس کو ہورب کے پہاڑ پہ بلایا، اور وہاں پر ایلیا ایک غار میں چھپ گیا۔ خداوند نے 9ویں آیت میں اس سے کلام کیا، تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ ایلیا کو خداوند نے پہاڑ پر بلایا، لیکن ایلیا غار کے اندر چھپا بیٹھا ہے۔ خداوند نے ایلیا سے سوال یہ کیا، تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ That is not the right place۔ ایک مرد خدا کا یہ مقام نہیں ہے، ارے تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ غار ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر تاریکی ہے، غار ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر سورسز محدود ہے، غار ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر ایلیا کا ویژن بھی محدود تھا۔ غار کے اندر رہ کے یہ دنیا کے نظارے نہیں کر سکتا کیونکہ ویژن لیمیٹڈ ہے،
اور ایلیا خداوند کا بندہ جو کہ ڈپریشن میں تھا وہ اس غار میں چھپا، اور خداوند کا یہ سوال ہے ایلیا کے لیے، تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ ارے آج یہ سوال جو خداوند نے ایلیا سے کیا، یہ سوال خداوند اپنے کئی بیٹے اور بیٹیوں سے کرتا ہے. That is not your place. ارے خداوند کا بیٹا خداوند کی بیٹی ہوتے ہوئے تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ That is not your status. That is not your place. ارے تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ آج بھی خداوند کے بتھیرے بیٹے بیٹیاں کوئی مایوسی کی غار میں ہے، کوئی خوف کی غار میں، کوئی بے روزگاری کی غار میں، کوئی نا امیدی کی غار میں. ہر وہ شخص جو اپنی لائف میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی تاریکی کی غار میں چھپا اور ڈرا ہوا بیٹھا. ارے یہ سوال ہر اس شخص کے لیے ہے، What are you doing here? ارے تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ That is not the right place. ارے جس طرح سے خداوند نے ایلیا کو غار سے باہر نکلنے کے لیے حکم دیا، ویسے ہی آج خداوند آپ سے بھی یہی کلام کرتا ہے کہ تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ باہر آ، اپنی مایوسی کی غار میں سے باہر آ، اپنی خوف کی غار میں سے باہر آ، اپنی بے روزگاری کی غار میں سے باہر آ، اس روحانی تاریکیوں کی غار میں سے باہر آ. That is not your place. ارے یہ تیری جگہ نہیں، یہ تیرا مقام نہیں. خداوند نے اپنے بندہ کو پہاڑ پر بلایا اور غار سے لک گیا. آج بھی خداوند اپنے بیٹے بیٹیوں کو اونچی جگہوں پر بلاتا ہے. غار کے اندر رہو گے تو آپ کا ویژن بھی محدود رہے گا. غار کے اندر سورسز زیادہ نہیں ہے اور خداوند چاہتا ہے کہ اس غار میں سے باہر آئیے. ارے جب آپ اس غار سے باہر آؤ گے تو آپ کا ویژن جو ہے وہ انلیمیٹڈ ہوگا. میکسیمم سورسز خداوند آپ کو پرووائڈ کرے گا، خداوند آپ کو اسائنمنٹ دے گا، خداوند کے پاس آپ کے لیے بہترین منصوبہ ہے. اب دیکھیے کہ خداوند اپنے بندہ ایلیا کو کس طرح سے ٹیچ کرتا ہے. خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ تند آندھی چلی، چٹانوں کو چیر دیا، لیکن خداوند اس میں سے نہیں تھا. اس کے بعد زلزلہ آ گیا لیکن خداوند اس میں بھی نہیں ظاہر ہوا. آگ نازل ہو گئی لیکن خداوند اس میں بھی ظاہر نہیں ہوا. اس کے بعد ایک دھیمی سی آواز سنائی دی اور یہ آواز خداوند کی تھی. تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ خداوند کی حضوری کا احساس ہوا جب ایلیا کو ہلکی سی آواز سنائی دی، اور یہی ایلیا کے لیے لرننگ پوائنٹ تھا. یہی میسج ایلیا کے لیے تھا. ہر دفعہ خداوند بڑے بڑے ظاہری نشانوں میں ظاہر نہیں ہوتا، بلکہ بعض دفعہ تو خداوند چپکے سے اپنی موجودگی کا احساس دلاتا اور خداوند چپکے سے اپنی قدرت اور اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے. ایلیا کو یہ لگتا تھا کہ آگ نازل ہو گئی، آسمان بند کر دیا، میہ برس گیا. یہ وہ نشان تھے جو ظاہری آنکھ سے دیکھے جا سکتے تھے، اور ان ظاہری نشانوں کو دیکھتے ہوئے ایلیا توقع یہ کر رہا تھا اب ایک بڑا انقلاب آئے گا، اب ایک بڑا ریوائول آئے گا. لیکن جب ایسا نہیں ہوا تو یہ ڈپریس ہو گیا، مایوس ہو گیا. خداوند ایلیا کو سکھانا چاہتا تھا کہ ہر دفعہ خداوند صرف بڑے بڑے ظاہری نشانوں میں کام نہیں کرتا، بلکہ بعض دفعہ خداوند چپکے سے خاموشی سے دلوں پہ کام کرتا، سوچوں کو بدلتا اور روحوں کو تبدیل کر دیتا ہے. ارے لوگ آج بھی ظاہری نشان کے طلبگار ہیں، ظاہری نشان کے پیچھے بھاگتے. لوگ توقع کرتے ہیں کہ کوئی جسمانی مردہ زندہ ہو کہ پتہ لگ جائے خداوند کی قدرت، خداوند کا جلال ظاہر ہوا. لیکن یاد رکھیے گا کہ جسمانی مردے زندہ ہونے سے کہیں زیادہ خداوند روحانی مردے زندہ ہونے پر خوشی کا اظہار کرتا ہے. ارے آج بھی ضروری نہیں کہ اگر ظاہری نشان ظاہر نہیں ہوا، اگر موت وقوع میں نہیں آیا تو خداوند کی حضوری نہیں تھی یا خداوند نے کام نہیں کیا. ارے خداوند تو تب بھی کام کرتا. خداوند کا روح چپکے سے دلوں پہ چوٹ کرتا، سوچوں کو بدلتا، اندر ہی اندر خداوند کا روح جنبش کرتا اور خاموشی سے روحوں کو، جانوں کو، دلوں کو بدلتا جاتا ہے. خداوند ہر بار بڑے بڑے نشانوں میں نہیں بلکہ بعض دفعہ خداوند خاموشی سے بھی اپنی قدرت کے کام کر جاتا ہے. ہاللیلویہ. ارے یہ میسج تھا ایلیا کے لیے جس کی وجہ سے وہ ڈپریشن کا شکار ہوا.
اور خداوند اس کو نہ صرف ڈپریشن سے باہر لانا چاہ رہا تھا بلکہ اس غار میں سے بھی خداوند اس کو باہر لایا. اور جب ایلیا کو خداوند اس غار میں سے باہر لایا, خداوند نے اس کو اسائنمنٹ دی. اور جب ایلیا نے اپنی اسائنمنٹ پوری کی, اپنی جگہ الیشا کو منتخب کیا, اپنی رسپانسبلٹی الیشا کو سونپی, خداوند کے کلام میں لکھا کہ وہ آتشی رتھ پہ بیٹھا اور اٹھایا گیا. ایلیا یہاں پر مسیح یسوع کی خوبصورت تصویر پیش کرتا ہے. اور جس طرح سے خداوند یسوع مسیح جو کہ مر گیا, دفن ہوا, اور تیسرے دن وہ موت اور قبر پر غالب آیا اور اپنی غار میں سے باہر نکلا, تو آسمانی باپ نے اپنے بیٹے کو اسائنمنٹ دی. اور خداوند یسوع مسیح نے وہ اسائنمنٹ, وہ ذمہ داری کلیسیا کو سونپی. اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے بدلی نے اس کو اٹھا لیا اور وہ بادلوں کے پار چلا گیا, جہاں سے وہ ایک دن پھر لوٹنے کو ہے اور مجھے اور آپ کو اپنے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ خداوند کی حضوری میں لے کے جانے والا ہے. ہاللیلویا. آئیے ہم سب ان باتوں پہ غور کریں, اپنے سروں کو جھکائیں, اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں رکھیں. آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں. اے آسمان اور زمین کے خالق اور مالک, زندہ جلالی آسمان باپ, ہم دل کی گہرائیوں سے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں اس وقت کے لیے, اس موقع کے لیے, اس کلام کے لیے. خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام جاننے جو اس آواز کو سنتی, جو اس کلام کو سنتی ہے, خداوند اپنے بچوں کو چھوئیے, بڑی برکت دیجیے. اور وہ جو ڈپریشن میں ہے, وہ جو مایوسی میں ہے, وہ جو ناامیدی میں ہے, وہ جو بے روزگاری, خوف و ہراس کا شکار ہے, خداوند اپنے بچوں کو اس غار میں سے, اس تاریکی میں سے نکالیے اور خداوند اپنے بچوں کو چھوئیے اور بڑی برکت دیجیے. خداوند ایک ایک جان آپ کے کلام کے وسیلہ سے برکت پائے. یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں, آمین. خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام سننے والوں کو بڑی برکت عطا فرمائے. God bless you all.